جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے بس میرے تصور میں قصر شاہ عالی ہے یعنی سبز گنبد ہے اور سنہری جانی ہے بس میرے تصور میں اقتباس آپ پڑھوں گا صرف دو تین شعر اس لیے کہ آپ کی سنی ہوئی نعت پاک ہے لیکن مجھے بہت عزیز اور اسی کی لیے فرمائش بھی ہے کہ آپ کی تجلی سے ہر کوئی مجلا ہے ہر کوئی مجلا تجلی سے ہر کوئی مجلا ہے آپ کی تجلی سے ہر کوئی مجلا ہے ذات مصطفیٰ کی بھی روشنی روشنی نیرانی ہے بس میرے تصور میں اور سنے من قوت کا شعر خاص طور سے جی جی ارشاد کہ اے حلیم دائی تو کتنی خوش مقدر ہے کتنی خوش مقدر ہے تصور میں اور حضرت سمیہ نے راہ حق میں جا دے کر راہ حق میں جا دے کر حضرت سمیہ نے حضرت سمیہ نے ساری ماں بہنوں کی آبرو بچا لی ہے ساری ماں بہنوں کی آبرو بچا لی ہے بس میرے تصور میں اور منقبت کا سلسلہ ہے تو تازہ منقبت بھی جی ارشاد حضرت حافظ شبیر ہے یہاں کرم فرما ہے یہاں کرم فرما صدر جو ہمارے ہیں حضرت حافظ شبیر حضرت حافظ کیا صدر ہمارے ہیں
شخصیت بلانی ہے قصر شاہ عالی ہے یعنی سبز گنبد ہے